گفتگو ہوئی تھی علماء نے بیان کیا رانا نیم صاحب نے بھی
ਜੀ ਨੂੰ ਵੇਚਦਾ ਮੈਂ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਕਰ ਲੈ ਦੋਨਾਂ ਨੂੰ ਜਾਣੀ اللہ دی بارگاہ استجاب کر دے اللہ نے فرمایا موسیٰ میرے محبوب محمد سے درود میرے محبوب محمد سے درود پڑھیا یا اللہ محمد کون ہے فرمایا جے محمد اور اودی امت نہ محمد تو اودی امت نہ ہوندی لہا خلق تو جنہ دا بلن نارا بلن لیلہ بلن نہارا بلن سمتا بلن کرمارا بلن ملائد بلن مکرمہ بلن نبی مرسلہ بلن کیا کا کہ اے ملکہ جے محمد اور اودی امت نہ ہوندی دینا میں جن بنانا نہ سورج بنانا نہ دن بنانا نہ رات بنانا نہ ملائدہ ہوندے نہ نبی مرسل ہوندے بلن کیا نہ تو ہوندے محمد صلی اللہ علیہ وسلم آئین حیدو فی الواحی امتن انا جیو ہم فی صدورے ہم بکر علیہ بل عظمتی آلہ تلک امت محمد صلی اللہ علیہ وسلم آلہ رکنی حیدو فی الواحی امتن یل جنبونا صدقتا فی بطونے ہم یو جرون علیہ بل عظمتی تعالی تلک امت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالی نے موسیٰ علیہ السلام دے تورات نازل کی تھی اے موسیٰ علیہ السلام نے انہوں پڑھیا او دے اندر اس امت کا ذکر پایا اے موسیٰ علیہ السلام نے کی تھی یاد تھا میں تورات کی تختیاں میں تختیاں دے ایک امت کا ذکر پا رہا ہوں یاد تھا میں اس کے کام سے ایک ایسی امت کا ذکر پا رہا ہوں جو آخر بھی نے جھاڑک بھی نے اور انہوں نے متجابات نے وہ بخشے ہو رہے ہیں یاد تھا میں شکار کی تھی گئی وہ امت میں نو دے دی بنا کے تو امت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اے میرے محبوب محمد پہلے موسیٰ میں تیرے نیڑے ہوا میرے محبوب محمد سے درود پڑھیا کر